जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। जियो इश्क में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जियो टेलीविज़न नेटवर्क पर हमारी ये खुसूसी मैराथन ट्रांसमिशन जो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ी हिम्मत सबको दे रखी है। यूँ समझ लीजिए कि 3 दिन हो गए हैं सबको जागते हुए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह नबी का ज़िक्र है तो ताकत भी परवरदिगार देता है अपने हबीब के तस्करे के लिए, उसकी मदह सराई के लिए, उसकी मिदहत के लिए। माशाअल्लाह सब तवाना है पूरी टीम, और इंशाअल्लाह अभी ये ज़िक्र जारी व सारी रहेगा। और हमारे ख़त्म करने से ज़िक्र ख़त्म नहीं होता, सिर्फ़ एक वक्फ़ा आता है जो हमारी तरफ से है, वरना ज़िक्र तो होता रहता है, करने वाले करते रहेंगे, फ़रिश्ते दुरूद भेजते रहेंगे। और सबसे बढ़कर ये कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने हबीब पर दुरूद भेजता रहता है। ज़ाहिर है कि वुलिदल मुस्तफ़ा वल मुख्तार, इसलिए कि मुस्तफ़ा और मुख्तार पैदा हो गया है। मैं तो कहता हूँ कि है कोई ऐसा जो अपनी ज़ात और सिफ़ात में अपनी मिसाल आप हो, जो फ़तह के बाद दुश्मन के लिए भी माफ़ी का ऐलान कर दे, जो ताकत रखने के बावजूद बदला न ले, जिसे लहू लुहान किया जाए और बदले में दुआ दे, जो उम्र भर बुराई का बदला भलाई से दे, और जिसके जानी दुश्मन भी उसे सादिक और अमीन कहें, बादशाह होके भी 3-3 दिन तक जिसके घर में चूल्हा ना जले, और जो मालिक होके भी ग़ुलाम को सवारी पर बिठाए और ख़ुद पैदल चले, जो पाक और मासूम हो फिर भी रात रात भर अपने रब की हम्द व सना करे, जिसने क़तरों को उठाया और दरिया कर दिया, ज़र्रों को उठाया और दोष सुरैया कर दिया, कमज़ोरों और लाचारों को रोम फ़ारस का शहंशाह कर दिया। कोई नहीं ऐसा, सिर्फ़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अपनी मिसाल आप हैं। तो उनका ही तज़किरा हो रहा है, और अल्लाह करे कि उनका ज़िक्र करते करते ही जान निकल जाए, मैं सो जाऊँ या मुस्तफ़ा कहते कहते, खुले आँख सल्ले अला कहते कहते। अब प्रोग्राम का वो हिस्सा है जिसमें हमारे कुछ और मेहमान यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। ऐसे प्यारे मेहमान हैं जो अपनी मिसाल आप हैं माशाअल्लाह, जिनका क्या तारुफ़ कराया जाए, जिनसे बहुत अक़ीदत भी है, मोहब्बत भी है, प्यार भी है और बड़ा गहरा रिश्ता है। सेक्रेटरी जनरल हैं सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पाकिस्तान के, साबिक़ वफ़ाक़ी वज़ीर पेट्रोलियम और क़ुदरती वसाइल हैं, निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पार्टी के सरबराह हैं, और एक बहुत ही प्यारा इदारा है। इसलिए प्यारा इदारा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बुनियादी तालीम है वो मुझे हिल्फुल फ़ुज़ूल में नज़र आती है, और वो बुनियादी तालीम यह है कि गरीबों की, नादारों की मदद करना, उनकी ख़बरगिरी करना, मज़लूम के साथ खड़े हो जाना ज़ालिम के ख़िलाफ़। अब इन्होंने एक इदारा बना रखा है, उसका नाम है अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी। ये गरीबों की, नादारों की, कमज़ोरों की मदद करती है, मुफ्त इलाज यहाँ पर फ़राहम किया जाता है, और कई शोबाजात इसके काम कर रहे हैं। एक बहुत बड़ा इदारा हाजी साहब कायम कर गए हैं, और अभी गुज़िश्ता दिनों बहुत ही हमारे प्यारे इंतकाल कर गए थे अहमद अब्दुल शकूर साहब। अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी के मतलब यूँ समझ लीजिए कि सारे हाजी साहब तो रूहे रवां हैं, लेकिन आगे रहकर वो काम बहुत किया करते थे, और बहुत ही प्यारे इंसान थे अहमद अब्दुल शकूर साहब। और आज के दिन देखिए उनका तज़किरा खुद ब खुद हुआ है, कोई हमने तय नहीं किया था, ये उनकी नेकियां हैं। तो अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत करे, और आज के दिन उनके लिए खुसूसी दुआएं। तुम्हारे साथ तशरीफ़ फरमाए हाजी मोहम्मद हनीफ़ तैयब साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ईद मिलादुन्नबी मुबारक हो आपको भी बहुत मुबारक, पूरा आलम इस्लाम को मुबारक। जी बहुत शुक्रिया। इनके साथ मौजूद हैं, इनसे दोस्ताना ताल्लुक़ भी है, बरादराना ताल्लुक़ भी है, और घरेलू ताल्लुक़ भी है। बहुत मोहब्बत है हमारे दरमियान, और अल्लाह ताला इस मोहब्बत को कायम रखे। हम लोग बहुत अरसे तक मिले ना, इससे कुछ नहीं होता, लेकिन प्यार हमारा हमेशा बरकरार रहता है। मराकश के एजाज़ी सफ़ीर हैं। इसके अलावा जो मेक अ विश एक माशाअल्लाह ऐसा इदारा है जो उन बच्चों की ख्वाहिशात को पूरा करता है। अच्छा नहीं लगता ये बात कहते हुए, लेकिन चूँकि आपको समझाने के लिए कहनी पड़ती है। वो बच्चे कि जिनके बारे में डॉक्टर हजरात ये कह चुके होते हैं कि अब ये ज़्यादा नहीं जी पाएंगे, तो मेक अ विश फाउंडेशन इन्होंने बना रखी है, जो उन बच्चों की छोटी छोटी ख्वाहिशों को ये पूरा करते हैं।
کسی کو گڑیا دلا دی، کسی کو سائیکل دلا دی، کوئی کسی سے ملنا چاہتا ہے اس کو ملوا دیا، کسی کو عمرے پر بھیج دیا، یہ وہ نیک کام کرتے ہیں۔ اور ساتھ ساتھ مراکش کے اعزازی سفیر بھی ہیں پاکستان میں، تشریف فرمائے جناب اشتیاق بیگ صاحب۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، بہت کالم بھی بہت اچھا لکھتے ہیں ماشاءاللہ، بہت زبردست کالم نگار ہیں، کئی ان کی خوبیاں ہیں۔ آپ کو عید میلاد النبی بہت مبارک۔ آپ کو بھی بہت بہت مبارک۔ اور ان کے ساتھ موجود ہیں ایک ایسا نام، ایک ایسی شخصیت جو ظاہر ہے کہ علم و فضل میں اپنا ایک الگ مقام رکھتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی ان کو ملی ہے، اس روشنی میں انہوں نے بہتوں کے لیے راہوں کو متعین کیا ہے، سنوارا ہے، مزین کیا ہے۔ چونکہ روشنی ان کے پاس ہے تو یہ روشنی کر دیتے ہیں، تو پھر راہ نظر آ جاتی ہے، راہ پھر انسان بھٹکتا نہیں ہے۔ بہت ہی خوبصورت انداز میں گفتگو کرتے ہیں۔ سربراہ ہیں تنظیم المساجد اہل سنت پاکستان کے، اور محتمم ہیں جامعۃ المصطفیٰ رضویہ۔ ہمارے ساتھ تشریف فرمائے مفتی محمد عابد مبارک صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ عید میلاد النبی مبارک۔ آپ کو بھی بہت مبارک۔ بہت بہت شکریہ حاجی صاحب، آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ آج ماشاءاللہ سب اچھا رہا، جلوس بھی اچھا رہا، اور مجھے معلوم ہوا ہے ظاہر ہے کہ شرکت تو نہیں ہو سکی، لیکن بہت ہی خوبصورت انداز میں اختتام پذیر ہوا، اور علامہ شاہ تراب الحق قادری صاحب تشریف لائے تھے علالت کے باوجود، اور انہوں نے خطاب فرمایا۔ ذرا اس پر تو کچھ فرمائیے گا ذرا۔ سب سے پہلے تو یہ کہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہوا کہ پورے ملک میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری تقریبات بخیر و عافیت مکمل ہو گئیں، ماشاءاللہ، آج تک کی تھی۔ دوسرا یہ تھا کہ کراچی میں جلوسوں میں شرکا کی تعداد کے پچھلے سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے، ورنہ تھریٹس موبائل فون گزشتہ روز تو حملہ بھی ہوا تھا، اس کے باوجود ہوا، لیکن اس کے باوجود بھی سارے ریکارڈ پچھلے ٹوٹ گئے، اتنے لوگ اس مرتبہ شریک ہوئے ماشاءاللہ۔ اور ہماری نسبت سے ہمارے لیے زیادہ خوشی یہ تھی کہ حضرت مولانا سید شاہ تراب الحق قادری صاحب بیمار ہیں، ہفتے میں ان کے 3 ڈائلسس ہو رہے ہیں۔ اب تو صحیح ہو گئے، وہاں آ گئے تو صحیح ہو گیا، جی صحیح ہو گیا۔ بس اللہ تعالیٰ ان کو شفا کامل عطا فرمائے۔ وہ تشریف بھی لائے اور بیٹھ کر انہوں نے بہت پرجوش تقریر، لیکن بیٹھ کے آرام سے گفتگو جس طرح کرتا ہے اس طرح انہوں نے آخری تقریر بھی کی، تو الحمدللہ اس لحاظ سے تو آپ کو یہ جب یہ دیکھ کر سب کیا لگ رہا ہے، جو اس شاخ کا ایک خوبصورت اجتماع ہے، اور یہ تو نظر ہی نہیں آتا، اور کوئی جتنی کوشش کر لے کہ عشق کی شمع بجھائی جا سکتی ہے تو بجھ ہی نہیں سکتی، ناموس رسالت کے لیے تیار ہیں، سب کھڑے ہیں، تو پھر یہ حاجی صاحب یہ بھٹکے ہوئے لوگ سمجھ کیوں نہیں لیتے کہ ان باتوں سے پیچھے ہٹ جائیں؟ یہ دیوانے ہیں، یہ عاشق ہیں، ان کو چھوڑ دیں ان کے حال پر، جتنا دبائیں گے اتنا ہی زیادہ عشق اپنی جگہ خود بنائے گا۔ یہ تو مسلمہ اصول ہے کہ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی ابھرے گا جتنا کہ دباؤ گے، جتنا دبانے کی کوشش کریں گے اتنا ہی ابھرے گا۔ اور اعلیٰ حضرت امام احمد رضا نے اس کو یوں بیان کیا کہ رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے، آدھا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا۔ سبحان اللہ۔ لیکن بس اتفاق ہے کہ جن لوگوں نے ضد کر لی ہے وہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہو رہے ہیں، اور وہ ایک طرف منع کرنا شروع کرتے ہیں، دوسری طرف لوگ جوش و خروش کے ساتھ زیادہ کرنا شروع کرتے ہیں۔ تو دعا تو ہماری بھی یہی ہے کہ ان کی سمجھ میں آ جائے۔ اب دیکھیں نا، امریکہ میں، برطانیہ میں، فرانس میں، جرمنی میں، ناروے، اسپین، کوئی بھی آپ نام لے لیجیے، سب جگہ میلاد کے جلوس نکلتے ہیں، اور جب جلوس نکلتے ہیں تو عیسائی، یہودی، غیر مسلم اپنی اپنی دکانوں سے باہر آ کر مسلمانوں کو ہاتھ ہلا کر وش کرتے ہیں، تو ان سے کچھ سیکھ لیں کہ آپ اگر نہیں نکالنا چاہتے نہ نکالیں، ہم کوئی مجبور آپ کو نہیں کر رہے ہیں، لیکن جو نکال رہے ہیں ان کے بارے میں ادھر ادھر کے کامنٹس پاس کرنے کے بجائے آپ ایک اچھی کورڈیل ریلیشن شپ قائم کریں اور ان کو اچھا وش کر دیں۔ تقاریر جو ہوئیں حاجی صاحب، اس میں اس پیغام کو ملحوظ خاطر رکھا گیا تھا کہ عشق کے ساتھ ساتھ اتباع بھی ضروری ہے، نبی کریم کی اطاعت بھی ضروری ہے۔ یہ میسج گیا آج کے جلسے میں؟ آج کے جلسے میں بھی، اور اس جلسے میں جماعت اہل سنت نے شروع سے پلان کیا تھا کہ لوگوں کو اس بات پر آمادہ کیا جائے کہ عشق یقیناً شرط اول ہے، کہ محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہے اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے، لیکن محبت ہے، اس کا ثبوت کیا ہے؟ کیا ثبوت ہے؟ اس کا ثبوت اچھا عمل ہے، اچھا کردار ہے، حسن اخلاق ہے،
یتیم کے سر پر شفقت واہ کا واہ ہاتھ واہ رکھنا واہ۔ ہے، تو کسی غریب بچے کی مدد کرنی ہے، جو آپ کرتے رہتے ہیں المصطفیٰ ویلفیئر جی، سوسائٹی کے تحت۔ جی اگر کوئی تعلیم حاصل نہیں کر سکتا تعلیم دلواؤ، کوئی پڑوسی ہے اس کو کھانا نہیں کھایا اس نے تو اس کے گھر میں کھانا پہنچاؤ، راشن پہنچاؤ، خود ہم اچھا کھانا کھاتے رہیں، پڑوس والوں کا حال نہ پوچھیں۔ کسی کے گھر میں بچیاں جوان ہو رہی ہے، پیسے کی وجہ سے شادی نہیں ہو رہی ہے تو خاموشی کے ساتھ شادی کا اہتمام کر دو،